वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट मोमिना बतूल और आज मैं लेकर आई हूं आपका अपना शो जिसका नाम है गोल्डन मोमेंट्स विद वीनस। व्यूअर्स, आज अगर हम माजी की बात करें तो कराची दुनिया के उन पुराने शहरों में से एक है जिसकी तारीख हम सबके सामने है। ये शहर अपने कामों से और अपने नामों से अपनी पहचान बना चुका है और आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो भी बहुत ही अच्छे और बहुत ही स्पेशल हैं। कराची के नाइब सिटी नाजिम रह चुके हैं ये और काफ लीग से भी इनका ताल्लुक है। तो आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं थोड़ा इनके बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का सर, शुक्र। कराची की आवाम को आपने इतना कुछ फराहम किया, इसके बाद आप कैसा महसूस कर रहे हैं? बड़ा रिलैक्स फील कर रहा हूँ, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आजकल थोड़ी सी परेशानी है अच्छा। क्योंकि जितनी मेहनत से हमने उस वक्त काम किया और कराची की आवाम जानती है कि हमने दिन रात एक करके कराची के लोगों के लिए काम किया यहाँ पर, और आज जब मैं कराची के हालात देखता हूँ तो मुझे परेशानी होती है कि वो उसको अगर उसमें कंटिन्यूटी आती तो आज कराची बहुत आगे निकल जाता, लेकिन उसमें कंटिन्यूटी नहीं आ सकी और वो बीच में लोगों ने अपने मकासद के लिए उसको डिसकंटिन्यू कर दिया और आज कराची जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे जाके वापस खड़ा हो गया। आज कराची में बहुत सारे प्रॉब्लम्स। तो आपको क्या लगता है कहाँ से मतलब ये कोताही हुई कि कंटिन्यूटी क्यों नहीं आ सकी? किसकी गलती लगती है आपको? देखिए, ये जो आपस के झगड़े होते हैं और सियासी जमातों के जो झगड़े होते हैं, हमेशा जब आपने कभी किसी शहर को ठीक करना है या कभी किसी की खिदमत करनी है तो उसमें आपको उसको डिवाइड नहीं करना होता किसी भी तरीके से। फिर आप बिल्कुल अक्रॉस द बोर्ड सबकी खिदमत करते हैं और सबके लिए काम करते हैं, तब तो आप कामयाब हो सकते हैं। आप अगर ये जहन में बना लें कि जी ये मेरा वोटर है, मैं इसके लिए काम करूंगा, ये मेरा वोटर नहीं है, मैं इसके लिए काम नहीं करूंगा, यहाँ सड़क बनेगी, यहाँ पार्क नहीं बनेगा क्योंकि इसने सड़क नहीं बनेगी कि ये मेरा वोटर नहीं है, तब तो आपके लिए बहुत मुश्किल है कि आप पूरे शहर को ठीक कर सकें। आपको एक ही स्पिरिट से पूरे शहर में काम करना होगा, किसी ने वोट दिया या नहीं दिया आपको। ये तो एक सियासत का हिस्सा है कि कुछ लोग आपको वोट दे के इलेक्ट करके लेकर आते हैं और कुछ लोग आपके अगेंस्ट किसी और पार्टी को वोट देते हैं। तो आपको क्या लगता है अवाम को सही लीडर चुनना नहीं आता या लीडरों का कोई मसला है कि वो सही चल नहीं सकते? दोनों तरफ मसला है। अवाम भी सही लीडर नहीं चुनती है। अवाम कसूरवार आपको लग रही है? बिल्कुल, अवाम कसूरवार है कि वो सही लीडरों को नहीं चुनती, सही लोगों को इलेक्ट नहीं करती, वो लोगों की बातों में आ जाती है बड़ी बड़ी। कराची कोई आज बने हुए कोई एक दिन 2 दिन या 10 महीने या कुछ साल को 2 साल या 4 साल नहीं हुआ। कराची पिछले जब से पाकिस्तान बना है तब से कराची मौजूद है। 1947 से कराची मौजूद है। अवाम देख रही है कि कौन कौन लोग आए और उन्होंने किस तरह कराची के साथ क्या किया, किसने काम किया, किसने यहाँ का पैसा लूटा और यहाँ से बाहर लेके चले गए, किसने इस शहर से भत्ते लिए, किसने इस शहर में लोगों का बेगुनाह कत्ल किया, सब अवाम के सामने। लेकिन उसके बावजूद अगर वो अच्छे और बुरे की तमीज़ नहीं करती, उन्हीं लोगों को वोट दे देती है जो कल तक उनको लूटते रहे, जो उनसे भत्ता लेते रहे, जो उनके कत्ल। लेकिन आपको पता है अवाम ने तो मुस्लिम लीग नून को भी मौका दिया और पीपल्स पार्टी को भी मौका दिया। अवाम तो सिर्फ एक जैसे कहते हैं जो शेल्टर बच्चा ढूंढ रहा होता है। मुझे अवाम पे इसलिए तरस आता है क्योंकि वो बेचारी हमेशा बातों में आ जाती है कि शायद ये लीडर हमारे लिए कुछ अच्छा सोचे। देखिए, आपने बड़ी अच्छी बात की। जब हम शेल्टर बच्चे की आपने बात की, जब लोग बच्चा अडॉप्ट करने के लिए जाते हैं तो उनकी कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं होती हैं कि बच्चा इस नस्ल का होना चाहिए, बच्चा काला होना चाहिए, बच्चा गोरा होना चाहिए। वो कहते हैं मैं बच्चा दे दो, हमारे घर में रौनक हो जाएगी, हमारी फैमिली में बच्चा नहीं है फॉर एनी रीजन। तो अवाम को भी चाहिए जब वो अपने इलाके में इलेक्शन जब उनके हो रहा होता है, चाहे वो लोकल गवर्नमेंट का हो, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का हो, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट का हो, उस वक्त जब लोगों की सिलेक्शन करते हैं तो वो उस पे अपने एक मेरिट के मुताबिक करें। चाहे अच्छा आदमी किसी भी पार्टी में हो, मैं ये नहीं कहता कि आपने, जरूरी नहीं है कि सारे अच्छे लोग जो हैं वो किसी एक ही पार्टी में हो या सारे बुरे लोग किसी एक ही पार्टी में हो। बाज बुरे लोगों में अच्छे लोग भी होते हैं, बाज अच्छे लोगों में बुरे लोग भी होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही ये दोनों चीजें चलती हैं। हर जगह अच्छे बुरे लोग, हर जगह अच्छे बुरे लोग होते हैं। तो आपको सिलेक्शन इस तरह करनी है कि कोई अच्छा आदमी भी आपको मिलता है, वो किसी ऐसी पार्टी में भी मिलता है जिसको आप पसंद नहीं करते हैं, तो आप उसको वोट दें, उसको आगे लाएं, उसको मजबूर करें कि वो कल जब अच्छा आदमी होगा तो ऑटोमेटिकली जो आपसे कमिटमेंट करेगा वो उसको पूरा करेगा। अच्छा नहीं होगा तो वो चाहे जिस मर्जी पार्टी में हो, जिस पार्टी के लिए आपने बड़ी कुर्बानियां भी दी हो, वो अपनी कमिटमेंट को पूरा नहीं करेगा।
ایسا ہوتا ہے بعض دفعہ کہ اچھے لوگ جو ہیں وہ بری جگہ پر پھنس جاتے ہیں اور وہ اپنی کمٹمنٹس کو پورا نہیں کر سکتے، لیکن وہ کہیں آپ کا نقصان بھی نہیں کرتے. اتنی تو مجھے اس بات کا تو مجھے یقین ہے. ہو سکتا ہے بعض جگہوں پر ہم لوگوں کی کمٹمنٹس کو پورا نہ کر سکے ہوں، لیکن ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جس کی وجہ سے عوام یہ کہے کہ یار ان لوگوں کو تو واپس ہم کبھی دیکھنا بھی نہیں چاہتے. لیکن میں ایک بات یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ ہر لیڈر جو ہوتا ہے وہ لیڈر بننے سے پہلے بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن ہمیشہ لیڈر بننے کے بعد ہی وہ برا کیوں بن جاتا ہے؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ عوام کہاں سے چنے ایک اچھا لیڈر؟ کیونکہ ہر بندہ لیڈر بننے سے پہلے اتنے وعدے کرتا ہے، بیچاری عوام اس کے باتوں میں آ جاتی ہے، اور پھر وہ جب لیڈر بننے کے بعد اپنے رنگ دکھاتا ہے پھر بیچاری عوام اپنا سر پیٹ رہی ہوتی ہے. میں آپ کے پہلے کوسچن کی طرف جو آپ نے اس سے پہلے مجھے کیا کہ عوام کا بھی قصور ہے اور لیڈران کا بھی قصور ہے، میں نے اس لیے دونوں کا کہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام آپ سے بہت زیادہ ہائی ایکسپیکٹیشن چاہتی ہے. کیونکہ عوام میں وہی نا ایکسپیکٹیشن بیچاری بہت وہ زیادہ تو بھولی ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں اس ہے. کی ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہے. اچھا، اس کی ایکسپیکٹیشن پر پورا اترنے کے لیے اور اقتدار کی سیڑھی چڑھنے کے لیے اور بڑے بڑے ایوانوں میں پہنچنے کے لیے لیڈران جو ہے یا جو بھی لوگ ہیں، لیڈر بننے سے پہلے جب وہ کارکن ہوتے ہیں یا جو بھی ہوتے ہیں، وہ اتنے عوام کی ایکسپیکٹیشنز کو دیکھتے ہوئے اتنے بڑے بڑے وعدے کر لیتے ہیں اور اتنی بڑی بڑی کمٹمنٹس کر لیتے ہیں اور جو کہ ان کے لیے ناممکن ہوتی ہیں. لیکن وہ وعدے صرف لیڈر بننے سے پہلے ہی کیوں کرتے ہیں، اس کے بعد کیوں نہیں پورا کرتے ہیں؟ میرا یہ سوال ہے. میں یہ تو کہہ رہا ہوں جو ان کے لیے ناممکن ہوتی ہیں. آپ پریزنٹ گورنمنٹ وہ آپ کے صرف سامنے لوگوں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے پریزنٹ حامی بھر گورنمنٹ لیتے ہیں. ہم اس کے الہی ہیں، لیکن پریزنٹ گورنمنٹ آپ کے سامنے کہ جی پیٹرول سستا کر دیں گے، سوئی گیس سستی کر دیں گے اور پتہ نہیں کیا سر کیا اس سے چیزیں. پہلے بھی بہت سارے لیڈران ہیں، سب نے میں یہی وعدے سب کی کیے باتیں تھے. کر رہا ہوں. تو وہ جھوٹ جب بولتے ہیں اور جب کمٹمنٹ پوری نہیں ہوتی ہے، آپ دونوں کو چاہیے دونوں ریئل اس پہ آئیں، ریئلسٹک کنڈیشن پہ آئیں. عوام بھی اتنی ایکسپیکٹیشن اپنی لیڈران سے رکھے اور لیڈران بھی وہ بات کریں، جو لوگ الیکشن لڑتے ہیں وہ بات کریں جو اس کو پورا کر سکتے ہیں. نہیں، میرا سوال ہے کہ اچھا لیڈر کہاں سے آئے گا؟ اگر ہم عام ہم میں سے عوام ہی آئے گا کہ باہر سے تو ہم امپورٹ نہیں کریں گے. باہر سے کیسے آئے گا؟ کیونکہ ہمارے یہاں پہ ایک پیتھیٹک سا سسٹم ہے کہ جو مطلب اچھے پرانے ہمارے لیڈران ہیں، انہی کی اولادیں آ سکتی ہیں، انہی کی فیملی سے کوئی بندہ آ سکتا ہے. عام انسان میں سے ہم کوئی لیڈر اٹھا کے کیوں نہیں بنا سکتے؟ نہیں دیکھیں، یہ کانسیپٹ گاؤں دیہاتوں کی حد تک تو میں سمجھتا ہوں کہ ہے کہ جی وہ پرانے لیڈران چودھری کا بیٹا ہی جو ہے بالکل چودھری بنے گا اور کوئی بنے گا، چودھری نہیں ملک کا بن بیٹا ہی سکتا. ملک بنے گا، بالکل. سردار کا بیٹا ہی سردار بنے گا. وہ آپ گاؤں دیہاتوں کی حد تک تو کہہ سکتے ہیں، لیکن شہروں میں بالکل اس کے مختلف ہے. شہروں میں آج دیکھیں ابھی لوگ جو ہیں کراچی شہر میں این جی اوز کو زیادہ پسند کرتے ہیں، کیونکہ این جی اوز نے ابھی ہمارے پاس کووڈ ہوا اس میں پروو کیا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس کراچی شہر میں بارش ہوئی اتنی زیادہ، گورنمنٹ سے زیادہ این جی اوز نے کام کیا. مختلف این جی اوز ہیں تو انہوں نے کام کیا، تو لوگ ان کو بھی پسند کرتے ہیں. اب شہروں کی سیاست کوئی بھی چیز آپ سے چھپ نہیں سکتی. میڈیا اتنا زیادہ ہو گیا، سوشل میڈیا اتنا زیادہ ہو گیا کہ کوئی بھی اچھا برا کام کرے گا وہ فوراً اس کو ایکسپوز کر دیا جاتا ہے. یہ گاؤں میں شہروں کی نہیں، میں پیپلز پارٹی کی بات کر رہی ہوں، میں نون لیگ کی بات کر رہی ہوں. پیپلز پارٹی میں بھی یہی ہے کہ اگر وہ پہلے بے نظیر تھیں، ان کے وہ فادر تھے، اب ان کے جو ہیں بے نظیر کے بیٹے جو ہیں وہ آنا چاہ رہے ہیں، تو مطلب یہ وہی حالات ہے نا کہ سردار کا بیٹا ہی سردار بن سکتا ہے. میرا سوال ہے کہ عام شہری کو اٹھا کے ہم وزیر اعظم کیوں نہیں بنا سکتے؟ دیکھیں، عام شہری آپ کی بات کریں گے تو پاکستان کی تاریخ میں عام شہری بھی جو ہے وزیر اعظم بنتے رہے ہیں اور آئندہ بھی بنیں گے. ضروری نہیں ہے کہ محترمہ بے نظیر صاحبہ کا بیٹا جو ہے وہ وزیر اعظم بنے. ایک مثال دے رہا ہوں، ضروری نہیں ہے کہ نواز شریف کی بیٹی وزیر اعظم بنے. یہ پارٹی ہیڈ تو ہو سکتے ہیں، کیونکہ پارٹی جب بنی ان کے لوگ وہاں پر تھے. سسٹم ہونا چاہیے. جماعت اسلامی کو آپ دیکھ لیں، وہاں پر لوگ چینج ہوتے رہتے ہیں. وہاں پر ایک ہی خاندان کے لوگ نہیں چلے آ رہے. تو اس طرح ان میں بھی ہونا چاہیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عام لوگوں کو موقع ملتا ہے اور ان کو چاہیے کہ وہ ایک تو لوگ سیاست سے الرجی ہے بہت زیادہ. ہم لوگ الیکشن والے دن ووٹ نہیں دینے جاتے. بہت سارے لوگ نہیں جی بہت سارے لوگ نہیں دینے جاتے. اچھا، بہت سارے لوگ کہتے ہیں یار ہمارا کیا واسطہ ہے، سیاست تو بدماشوں کا کام ہے، برے لوگوں کا کام ہے، ہم چھوڑیں جی، ہم سیاست میں نہیں آنا چاہتے. کیونکہ کتنا لوگوں کے ذہنوں پہ اتنا برا کانسیپٹ ڈال دیا کہ سیاست جو ہے وہ اچھے لوگوں کا کام نہیں ہے. ایک نیگیٹو امپیکٹ ڈال دیا گیا ہے ان کے دماغوں پہ. آپ کو کیا لگتا ہے اس میں کس کی غلطی ہے؟
देखिए जब अच्छे लोग कम आएंगे इस फील्ड में और बुरे लोग ज्यादा आएंगे तो फिर ये जो परसेप्शन है ये चलता रहेगा। हमें इस परसेप्शन को तोड़ना है। सियासत जो है सिर्फ एक तबके के लिए नहीं है। ये परसेप्शन तो एक जमाने में मतलब हर तरफ दिया जाता है, हर तरफ दिया जाता है, लेकिन जब अच्छी फैमिलीज के लोग जब उस प्रोफेशन में आए तो आज आप देख लें आपकी फिल्म इंडस्ट्री कहाँ पहुंची हुई है, किस तरह कहाँ गई हुई है। इसी तरह सियासत में भी जब अच्छी फैमिलीज के लोग आएंगे, पढ़े लिखे लोग आएंगे, तो सियासत के जो पुराने जैसे आज कहा जाता है कोविड से पहले दुनिया कुछ और थी और कोविड के बाद दुनिया कुछ और है, बिल्कुल काफी इसी तरह पढ़े लिखे लोग जब सियासत में आएंगे, जो कि अब आ रहे हैं, अब लोगों का रुझान इस तरफ हुआ है कि तो इंशाल्लाह उसी तरह सियासत के अंदर चेंजिंग्स आएंगी, सियासत भी बहुत ज्यादा अच्छे तरफ जाएगी। जब बुरे लोग आएंगे और बुरे लोग ही उस पर कब्जा करके बैठे रहेंगे तो वो पॉलिसीज भी फिर वही बनाएंगे। मतलब आप चाहते हैं कि हमारी जो यंग जनरेशन, जो हमारी यूथ है, उनको पार्टिसिपेट करना चाहिए, उनको आगे आना चाहिए। बिल्कुल आना चाहिए। तो मेरा सवाल यही है कि वो कैसे आगे आए हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे पुरानी जो पार्टियां हैं वही अपनी जगहें छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अभी जो हो रहा है वो आपको बहुत अच्छे से पता है, सियासत में क्या चल रहा है आजकल, जो हालात हो रहे हैं, लोग अपनी जगह छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो नई जनरेशन को कैसे जगह मिलेगी? देखिए जगह कोई किसी के लिए नहीं छोड़ता, सबको अपनी जगह खुद बनानी पड़ती है। आप अपनी जगह बनाएंगे, अपने ऊपर ट्रस्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे तो कोई जगह आपकी रोक भी नहीं रख सकता, रास्ता रोक नहीं सकता। हर्डल्स जरूर आएंगी आपको, लेकिन कोई अपना रास्ता रोक नहीं सकता। मैं किसी सियासी फैमिली से नहीं था। अच्छा। मेरा किसी सियासी फैमिली से ताल्लुक नहीं था। मैं एक आम आदमी था। अच्छा। आज मैं शहर का नायब नाज़िम भी बना, मैं फिर सीएम का एडवाइजर भी बना, मैं मुख्तलिफ महकमों में भी एज ए चेयरमैन रहा, आज मैं एक पार्टी का सिंध का प्रेसिडेंट हूँ। माशाल्लाह। तो मैं एक आम आदमी हूँ और मिडिल क्लास से हूँ। अच्छा। तो मैं ना कोई बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, ना कोई मैं बहुत बड़ा जिम्मेदार हूँ। तो इस तरह मेरी तरह की बहुत सारी एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। ये नहीं है कि जी सिर्फ बड़े ही लोग सियासत में आ सकते हैं। तो जब आप नायब नाज़िम बने थे तो आपको कितनी आसानियां आई, कितनी मुश्किलें आई? आसानी तो कोई भी नहीं आई, मुश्किलें ज्यादा आई। मुश्किलें आई। अपनी बहुत ज्यादा टफ था कराची से शहर में काम करना। नो डाउट हमारी टीम बहुत अच्छी थी। अच्छा। हमारी टीम में हमारे टीम लीडर उस वक्त हमारे नाज़िम नेमतुल्लाह खान साहब थे। हमने उनके साथ मिलकर इस कराची को बिल्कुल एक नई जिंदगी दी और कराची को बिल्कुल चेंज किया। और मैं बड़े फख्र से कह सकता हूँ जो अल्लाह ताला ने हमें 4 साल का अरसा दिया था, उसका एक मिनट, एक लम्हा हमने आवाम की फलाह बहबूद पर लगाया और उसका जो पैसा हमें मिला वो सब हमने बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से कराची शहर पे लगाया। हमने मतलब अगर आप कहेंगे अचीवमेंट्स क्या हैं तो मैं आपको गिनवाना शुरू करूंगा तो मेरे ख्याल से हमें एक अलग से प्रोग्राम उसके ऊपर करना पड़ जाएगा। इंशाल्लाह हम वो प्रोग्राम भी कर लेंगे। इंशाल्लाह। अभी जो करंट सिचुएशन चल रही है कराची में, सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी का है। और आपको पता है ये पानी का मसला इस कदर फैल चुका है कि यहाँ पे टैंकर माफिया भी बहुत ज्यादा फैली हुई है। उस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए पानी की शॉर्टेज तो हमें है, हम इसमें तो कोई शक नहीं है, पानी की शॉर्टेज हमें काफ़ी अरसे से है। क्योंकि जिस तेज़ी से ये शहर फैला है तो उस तेज़ी से हम पानी ले नहीं सके। लेकिन उस शॉर्टेज को जिस तरह हम चल रहे थे, अगर उस प्लान पे अमल किया जाता तो अब तक वो ख़त्म हो जाती, पानी की शॉर्टेज नहीं होती। लेकिन मुझे मैं आपकी बताना चाहता हूँ कि कराची में सिर्फ पानी का मसला नहीं है। कराची में इस वक्त कराची पाकिस्तान का एक तरह से सबसे मॉडर्न शहर बिल्कुल कहा जाता है, सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है। एक वक्त ये था कि उस वक्त ना हांगकांग था, ना दुबई था, ना बॉम्बे था, कराची का नाम था उस वक्त। कराची उस वक्त कहा जाता था कराची बाय नाइट, कराची रात को बत्तियों का शहर है, रोशनियों का शहर है और कोई शख्स यहाँ पर भूखा नहीं सोता। कराची की इन चीज़ों को नज़र लगी और उसका बिल्कुल उल्टा हो गया और कराची के साथ बहुत बुरा टाइम आया। कराची की बत्तियां जो हैं वो रोशनियां खत्म हो गई। बिल्कुल हम अभी यहीं से कंटिन्यू करेंगे। तो हम जा रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ, लेते हैं एक ब्रेक। वेलकम बैक व्यूअर्स। अभी हम बात कर रहे थे मोहम्मद तारिक हसन साहब से और कराची की टॉपिक पे बात हो रही थी। बहुत ही
सेंसिटिव टॉपिक है इस वक्त जो हम छेड़ के बैठे हुए हैं. सर, कराची गंदगी और कूड़े का जी, मैं ढेर उसी बन तरफ आ चुका रहा था. है. आप हमारा ये हाँ जी, हम वक्फा आ कराची गया. के बारे में ही बात कर रहे थे. तो आपने सिर्फ कराची के एक मसले की तरफ एक मसले को आइडेंटिफाई किया, बिल्कुल, पानी का. कराची बिल्कुल. में इस वक्त पानी का मसला सिर्फ नहीं है. कराची में इस वक्त बहुत बड़ा मसला जो है, बहुत सारे मसाइल हैं. उसमें सबसे बड़ा मसला पानी के बाद अब बिजली का बन चुका है. इलेक्ट्रिसिटी लोगों को मिलती नहीं है, और जहाँ लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा हो गई है. उसके बाद हमने कभी नहीं सुना था कि गैस की इतनी बड़ी बुरी लोड शेडिंग कराची में होगी. कराची में इस वक्त गैस बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग हो रही है. उसके बाद गंदगी का मसला है बहुत ज्यादा. हमारे पास. जो हमारा जो डिपार्टमेंट है, वेस्ट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है, जो भी इदारे हैं, वो प्रॉपर तरीके से गंदगी को जो है वहाँ से उठा नहीं रहे. तीसरा मसला जो कराची की फ़ज़ा को भी ख़राब कर रहा है और कराची के लिए बहुत ख़तरनाक है. तो इसका कसूरवार कौन है इस प्रेसिडेंट गंदगी हुकूमत के है और मुकाबले? लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है. और कौन कौन सा है? डिपार्टमेंट आप कह रहे हैं? किसको? प्रेसिडेंट हुकूमत है और लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है. सूबाई हुकूमत और लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है. और कौन होगा? ये सब चीज़ें उन्होंने ठीक करनी है. इस वफाक उनको सपोर्ट करेगी. ये तीनों उसके जिम्मेदार हैं. मैं तो उन तीनों को कहूँगा उसको जिम्मेदार है. आप ये देखें ना कि हम अपने इतना प्यारा समंदर हमें अल्लाह ने दिया है, हम उसको डेली पोल्यूट कर रहे हैं. हम अनट्रीटेड वाटर डेली जितना सीवरेज है वो समंदर में डाल देते हैं. उसको ट्रीट करके डालना चाहिए. हमारे मैंग्रोव्स खत्म हो रहे हैं. हमारी जो फिश हैं वो उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है. इसी तरह आगे चले, कराची का लॉ एंड ऑर्डर इस वक्त फिर थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है. अभी 2-3 दिन पहले एक बहुत बड़ा सानिया हुआ. इस वक्त चोरी डकैती बहुत ज़्यादा बढ़ गई है. कराची में हाउसिंग का बहुत बड़ा मसला है. लोगों को, जो गरीब लोग हैं, उनको प्रॉपर हाउसिंग, ये अभी जब पिछले दिनों बारिश हुई थी, बारिश की वजह से जो लोग बेघर हो गए, पूरे इलाके डूब गए. कराची में ट्रांसपोर्ट का इस वक्त बहुत बड़ा मसला है. हमारे पास कोई प्रॉपर ट्रांसपोर्ट गवर्नमेंट लेवल पे नहीं है. सर्कुलर ट्रेन की हम बात सुन रहे हैं, वो भी अब तक नहीं बनी. ट्रांसपोर्ट के लिए एक ब्रिज जो काम हुआ था वो भी बीच में रुका हुआ है. उस प्रोजेक्ट को आज से 2 साल पहले कंप्लीट होना था, वो अब तक कंप्लीट नहीं हुआ. अगर आप बात करें, हमारे प्ले ग्राउंड्स में चाइना कटिंग की गई. सुप्रीम कोर्ट ने भी उसका एक एक्शन लिया कि जी उन सबको खाली करवाया जाए, लेकिन वो अब तक उस पर कोई ख़ास खतरख्वाह एक्शन नहीं हुआ. मैं समझता हूँ कि कराची के ऊपर, अच्छा, इन सब मसाइल के बावजूद उस शहर में जिसमें बिजली जो है वो बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग के साथ आपको मिल रही है, उसमें आपको प्रॉपर पीने का पानी नहीं मिल रहा. साफ पानी तो साफ पानी है ही नहीं. बिल्कुल भी नहीं. आपको प्रॉपर गैस लोड शेडिंग के साथ मिल रही है. लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बड़ी ख़राब है. उसके बावजूद कराची पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर रहा है. आप मुझे बताएं, अगर ये सारी फैसिलिटीज अगर आप कराची को दे दें तो कराची कितना रेवेन्यू जनरेट करेगा और कितनी जॉब्स क्रिएट करेगा. कराची हमारे पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है और सारी मेन कंपनी, सब कुछ, सारे काम यहाँ होते हैं, लेकिन फिर भी कराची के साथ जो इतनी ज्यादती हो रही है, तो इसके लिए क्या करना चाहिए अब? देखें, इसके लिए एक सीरियस थॉट की ज़रूरत है, क्योंकि कराची जो है वो पाकिस्तान का वाहिद शहर है. इसकी खबर पूरे इंटरनेशनल उसमें जाती है. और पाकिस्तान के अगर किसी शहर का नाम दुनिया में अगर पहचाना जाता है तो वो कराची है. कराची ने, आपने शुरू में जिस तरह कहा कि बड़े बड़े नाम दिए हैं, बड़े बड़े जो है वो कराची का एक रहा. जब मैं नायब नाज़िम था तो उस वक्त हम 7वें दुनिया में 4थे-5वें बड़े शहर में आते थे. लेकिन उसके बावजूद हमारे हुक्मरानों की वो नज़र, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट है, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उनकी वो नज़र कराची की तरफ नहीं है जो कि उनको देनी चाहिए. जो शहर अरबों रुपए का आपको टैक्स देता है, उसके अगेंस्ट में आप उसको क्या देते हैं? कुछ अरब रुपए. मैं समझता हूँ ये कराची के साथ, कराची में रहने वाले जो लोग हैं, कराची के शहरियों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती है. हम पूरी लाहौर की बड़ी बड़ी मार्केट्स, पूरे लाहौर का टैक्स जो है वो देख लें और कराची की चंद मार्केट्स का टैक्स देख लें, एक बराबर आपको बिल्कुल मिलेगा. ऐसे है, बिल्कुल ऐसे. उसके बावजूद आप हमारे साथ ये ज्यादती करते हैं. ये ज्यादती अब बंद होनी चाहिए. तमाम हुकूमतों को, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट है, चाहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, चाहे वो लोकल गवर्नमेंट है,
ان کو ایک جگہ پر بیٹھ کر کراچی کے لوگ آج یہ سوال کرتے ہیں کہ بھائی ہمارا قصور کیا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. ہم آپ کو ٹیکس بھی دیتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں. ان حالات میں، جن حالات میں ہم نے اس کراچی میں لوگوں نے ٹائم گزارا، ان حالات میں جب آپ کو اپنی لائف کی سیکیورٹی نہ ہو، آپ کو اپنی جائیداد کی سیکیورٹی بالکل نہ ہو، ایسے ہی ہے. آپ کو اپنی گاڑیوں کی سیکیورٹی، موٹر سائیکل کی سیکیورٹی نہ ہو، آپ کا گھر سیکیور سیکیور نہ ہو، آپ کی لائف تھریٹ سب سے بڑا ہوتا ہے. ہاں ہاں. اس کے باوجود کراچی نے اتنا گرو کیا، اور اگر آپ اس کو اچھا ماحول دیں تو کراچی آج یہاں ہے، کل یہاں پہنچ جائے گا، اور وہ پورے پاکستان کو اس طرح اٹھا دے گا. لیکن مجھے نہیں سمجھ میں آتا ہمارے حکمرانوں کو یہ بات کیوں نہیں سمجھ میں آتی ہے. مطلب آپ کو لگتا ہے ہمارا کوئی بھی حکمران کراچی کو سیریسلی نہیں لیا جا رہا؟ بالکل نہیں لیا جا رہا، نہ ہی لے رہے ہیں. نہ لیا گیا کبھی، ماضی میں بھی نہیں، ماضی لیا میں گیا. دیکھیں جی، ہمارے دور میں پرویز مشرف صاحب جب پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے، انہوں نے اسپیشل، میں سمجھتا ہوں، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت توجہ دی کراچی کے اوپر، اور انہوں نے چاہا کہ کراچی کو پرانے کراچی کی طرح کیا جائے. اور وہ جب بھی آتے تھے اس پہ میٹنگز کرتے تھے، اور مختلف اداروں کو بلاتے تھے، ہمارے ساتھ بیٹھاتے تھے کہ بھئی یہ سب کام ہونے چاہیے، اور وہ انشور کرتے تھے کہ کام ہوں. تو اگر میں سمجھتا ہوں پورے پاکستان کا حق ہے، لیکن ایک جو گھر کا کماؤ بیٹا پیسے کماتا ہے، اس کا گھر پہ تھوڑا سا حق زیادہ ہوتا ہے. جس طرح پہلے باپ کا ہوتا ہے، پھر وہ ڈائیورٹ ہو کر اس کے ساتھ تھوڑا سا بڑھ جاتا ہے. تو کراچی پورے پاکستان کا ایک کمانے والا بچہ ہے. بالکل. تو آپ اس کی ٹیک کیئر نہیں کریں گے تو اگر یہی کمزور ہو جائے گا، یہی بیمار ہو جائے گا، اور یہی اگر معذور ہو جائے گا، تو پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہوگا. ہماری معاشی حالت خراب ہو سکتی ہے، بہت خراب ہو جائے گی. آگے آپ پاکستان میں کراچی کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ میں نے تو ابھی ریسنٹلی دیکھا ہے کراچی اب روتا ہوا شہر لگتا ہے. کراچی اب روشنیوں کا شہر نہیں لگتا، اب وہ یوں لگتا ہے جیسے بیچارہ کراچی رو رہا ہے. کراچی کے لوگوں کو اب موقع مل رہا ہے کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم ختم ہو گیا ہے، آگے لوکل گورنمنٹ الیکشن آ رہا ہے، مے بی 3 مہینے میں یا 6 مہینے میں یہ لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوگا. یہ ایک موقع ہے کہ اس وقت کراچی شہر کے لوگ جو ہیں وہ بیدار ہوں، اپنے حق کے لیے بیدار ہوں، اور کسی کے لیے نہ ہو، اپنے حق کے لیے بیدار ہوں. اور کیونکہ لوکل گورنمنٹ الیکشن ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے ہر آدمی کو پتا ہوتا ہے، کیونکہ یہ کونسلرز جو ہوتے ہیں وہ بالکل گراس روٹ لیول پہ ہوتے ہیں. ہر آدمی ہر شخص کو جانتا ہے کہ یہ بندہ کیسا ہے، اس کا کیا ریکارڈ ہے، یہ محلے والوں کے لیے اچھا ہے، برا ہے. آپ خدارہ اچھے لوگوں کی سلیکشن کریں، نہ کسی کی بڑی بڑی باتوں میں آئیں، نہ کسی کے بڑے بڑے نعروں میں آئیں، نہ کسی کے بڑے بڑے جھوٹے وعدوں پر یقین کریں. آپ اس بندے کی کریڈیبلٹی دیکھیں جو آپ کے علاقے میں کھڑا ہوا ہے. اگر وہ اچھا بندہ ہے تو اس کو آگے لے کر آئیں، تاکہ وہ کل جا کر جب فیصلے ہوتے ہیں تو وہاں وہ آپ کی اپنے علاقے کی بات کر سکے. تو یہ ایک موقع ملا ہے کراچی کو، کہ کراچی کے لوگوں کو، کہ وہ اپنے معاملات کو ٹھیک کریں. ہاں، اگر وہ پرانی ہی روش پہ چلیں گے کہ جی ہم نے تو بس اس پارٹی کو ہی ووٹ دینا ہے، چاہے وہ کوئی بھی پارٹی ہو، وہی بات فیوریٹزم پہ آ جاتی ہے فیوریٹزم پہ آ کہ یہ جاتی ہے، پسند ہے تو اس کو بس ووٹ اس کو کر دینا ہے، دو. بس چھوڑو جی اب ٹھیک ہو جائے گا، پہلے نہیں ٹھیک کیا تو اب ٹھیک ہو جائے گا. اگر اس طرح کریں گے تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کا بھی یہی فرمان ہے کہ ہم ان لوگوں پہ حکمران بھی اسی طرح مسلط کیے جائیں گے جس طرح کی عوام ہوگی. بالکل، جس طرح کی عوام ہوگی. یہ تو چلیں جی، آپ سے سیاست کی کچھ باتیں ہو گئی، کراچی کے ٹاپکس پہ بھی باتیں ہو گئی. تھوڑی سی بات کریں گے آپ کی پرسنل لائف پہ. بچپن میں آپ بتائیں کس طرح کے تھے؟ مما کے لاڈلے تھے یا پھر بہت شرارتی تھے؟ نہیں، میں اپنے گھر میں لاڈلا تھا، کیونکہ میری 3-4 بہنیں تھیں. بہنیں تو ویسے ماشاءاللہ میری بہت ہیں، ماشاءاللہ، لیکن 3-4 بہنیں تھیں، وہ میرے ساتھ تھیں، اور والدہ تو وہ مجھے بہت پیار آپ کرتے سب سے تھے. چھوٹے تھے؟ میں سب سے چھوٹا، مجھ سے 2 چھوٹی بہنیں. اچھا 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 اچھا. تو اسکول میں لڑاکے تھے، لڑتے تھے، کیا کرتے تھے؟ بہت کام ڈاؤن رہنے والا، ایک بہت نہیں، اتنا بھی کام ڈاؤن نہیں تھا، وہ جس کو کیا کہتے ہیں درمیانے قسم کا. چلیں، نہ درمیانے لڑنے والے، نہ کام ڈاؤن. نہ ہم فرنٹ بینچز پہ بیٹھتے تھے، نہ ہم بیک بینچز تھے، ہم مڈل والے تھے. ہم درمیان والے تھے، مڈل بینچر تھے، تو ہر لحاظ سے مڈل میں ہی رہے. اچھا، آپ کو کبھی لو ایٹ فرسٹ سائٹ ہوا بچپن میں، اسکول میں جیسے بچوں کو ہو جاتا ہے؟ نہیں، بس ٹھیک ہے، ٹیچر سے ہی محبت ہو نو جاتی ہے؟ ایسا کبھی سوچ. میرا گھرانہ جو ہے وہ تھوڑا سا مذہبی گھرانہ ہے، تو اس طرح کی کوئی کبھی چیز ہم نے سوچی نہیں. کالج میں بھی نہیں کی کبھی؟ کالج میں بھی نہیں کی، اور
वैसे थोड़ा बहुत कभी तो किसी को देख के अट्रैक्शन तो हुई हो. ऐसा नहीं हो. असल में हमारे वालिद साहब का और फैमिली का इस तरह का रोल था कि हम इस तरफ नहीं गए. अच्छा. तो कॉलेज में मतलब किस तरह के थे, कौन सी एक्टिविटीज में ज्यादा थे, स्पोर्ट्स में क्या पसंद था आपको? स्पोर्ट्स में मैं हॉकी खेलता था जी. अच्छा. और हॉकी हमने खेली, बहुत अच्छी खेली है, स्कूल में भी हॉकी खेली है. लेकिन वैसे जब हम अपने इसकी बात करें कि इलाके की या मोहल्ले की बात करें तो वहाँ क्योंकि हॉकी जो है वो ग्राउंड में ही खेली जाती है. बिल्कुल. और उसके लिए आपको बड़ा प्लेन ग्राउंड चाहिए होता है. एक वसी ग्राउंड जी, चाहिए वसी ग्राउंड चाहिए होता है और प्लेन चाहिए होता है बिल्कुल. वहाँ वो मतलब कि आप रोड पे हॉकी नहीं खेल सकते. बिल्कुल ऐसे ही है. तो इसलिए इलाके में जो है हम वो क्रिकेट ज़्यादा खेलते थे. और सब लड़कों के साथ मिलकर स्कूल में हमेशा मैंने स्कूल में कभी मैं क्रिकेट की तरफ नहीं गया, स्कूल में मैं हमेशा हॉकी की तरफ ही रहा हूँ. तो कभी किसी के घर का शीशा तोड़ा आपने? बहुत सारे मुझे खिलाते नहीं थे क्रिकेट क्योंकि मैं आप शीशे तोड़ देते थे. शीशे तोड़ता था, मैं शॉट मारता था अक्सर किसी के घर में. जब बॉल तो घुमाता ही था. नहीं, कभी ऐसा हुआ घर में शिकायत है आपके बच्चे ने हमारा शीशा तोड़ दिया? बस वो हम खुद ही फिर कंट्रोल कर लेते थे, जाके सॉरी कर लेते थे. ये अच्छी आदत थी शुरू से. वो आप वही पे मुद्दे ही खत्म कर देते थे. सॉरी कर लेते थे, जाके उनसे माजरत कर लेते थे. अच्छा, स्टडीज के बाद आपकी शादी हो गई, तो लव मैरिज की अरेंज मैरिज? बिल्कुल लव मैरिज थी. अच्छा. स्कूल में कोई प्यार हुआ नहीं और शादी लव मैरिज की? कहाँ देखा था पहली दफा? बस वो इत्तेफाक हो गया था. कहाँ देखा बस था? हो गया. थोड़ा सा हमारे साथ, हमारे व्यूअर्स के साथ भी शेयर करें, क्योंकि वो आपको एज एक पॉलिटिशियन के तौर पे जानते हैं. आप पर्सनल लाइफ में थोड़े से कैसे, हम वो बताना. नहीं, पर्सनल लाइफ में हम बहुत अच्छे हैं. ऐसा नहीं है कि पॉलिटिशियन हमेशा जो है वो नहीं, हमारी आवाम जानना चाहती है. सख्त फैसले करे, सख्त फैसले होते हैं लाइफ में. अच्छा बताए, लेकिन हम भी दिल रखते हैं और हम भी जज्बात रखते हैं. बिल्कुल, वो पता चल गया आपने लव मैरिज की है. कहाँ मिले थे पहली दफा? हमारा इत्तेफाक से हमारी फैमिली गैदरिंग में हमारी मुलाकात हुई थी. उसके बाद दोनों तरफ से प्यार हुआ? जी बिल्कुल. अच्छा, चले, जब कभी लेट हो जाते हैं घर जाते हुए तो रात को भाभी जो है वो खाना खा लेती हैं या कहती हैं नहीं जब तक आप नहीं आएंगे मैं खाना नहीं खाऊंगी? नहीं, ये ऐसा सिलसिला क्योंकि जब मेरी शादी हुई तो मैं उस वक्त भी पॉलिटिक्स में था. तो हमारे तो कुछ पता ही नहीं होता. कभी महीनों बाद हम खाना इकट्ठे खाते हैं या दिनों बाद खाना इकट्ठे खाते हैं. ये लव मैरिज के बाद का हाल है? जी. कभी उन्होंने शिकायत नहीं की आपसे? नहीं, वो पहले दिन से एक्चुअली वो यूज्ड टू हो गए कि भाई मेरी रूटीन यही है. कभी मैं रात को 1 बजे आ रहा हूँ, कभी 2 बजे आ रहा हूँ. अंडरस्टैंडिंग बहुत ज्यादा थी. वो समझ गई, बाकी बीवियों की तरह लड़ी नहीं वो आपसे. खाने में क्या क्या पसंद है आपको? अच्छी चीज कोई भी हो, बिरयानी हो, कोरमा हो या अच्छी चीज. मतलब ज्यादा देसी फूड्स खाते हैं या? देसी फूड ज्यादा पसंद. देसी फूड ज्यादा पसंद. खाना खुद बनाते हैं? नहीं. कभी भाभी के लिए नाश्ता बनाया, खाना बनाया? नहीं. चाय के अलावा चाय बनाई. चाय बनाई. भाभी के लिए चाय बनाई? नहीं, चाय अपने लिए बनाई क्योंकि अक्सर ट्रैवलिंग में होता हूँ. तो आपको तो पाकिस्तान में तो चले आपको होटल्स में ब्रेकफास्ट मिल जाता है, लेकिन पाकिस्तान से बाहर कभी आप होते हैं तो आपके वो होटल में केटल होता है, आपको चाय बना लेते हैं. चले जी, हम यहीं से व्यूअर्स कंटिन्यू करेंगे और बहुत मजे की हसन साहब के साथ बातें हो रही हैं. चलते हैं हम अपनी ब्रेक की तरफ. वेलकम बैक व्यूअर्स. तारिक हसन साहब से हम बातें कर रहे हैं और बड़ी मजे की और चटपटी बातें हो रही हैं. तो चाय आप खुद बना लेते हैं जब आप कभी आउट ऑफ कंट्री जाते हैं? इसके अलावा आपको ड्रामे अच्छे लगते हैं? ड्रामे देखते हैं, टीवी देखते हैं? मैं बाज़ दफा कभी कभी टाइम एक तो कम मिलता है हमें ड्रामे देखने का. सियासतदान की तो जिंदगी खुद एक ड्रामा होती है बहुत बड़ा. तो हमें खुद कम टाइम मिलता है, लेकिन बाज़ दफा कोई अच्छा ड्रामा आ रहा हो जिसमें कोई लेसन हो तो वो मैं ज़रूर देखता हूँ या फिर कोशिश करता हूँ कि उसको डाउनलोड कर लूँ और उसको देखूँ. क्योंकि अच्छे ड्रामों से आप बहुत कुछ सीखते हैं. बिल्कुल ऐसे ही. ये नहीं है कि हमारी जनरेशन जो है जो आ रही है जो सोशल मीडिया ज़्यादा यूज़ करती है वो सब कुछ उन्हीं से ही सीखती है. मैं समझता हूँ पहले तो कुछ भी नहीं होता था. बच्चे के पास है आजकल. तो माएँ जो हैं वो बच्चे को बिठाकर मोबाइल दे देती हैं शुरू से ही और वो उस पर लगा रहता है और वो अपने जो उनको अपने बिजी अपने काम करने वो अपने काम कर लेती हैं, उनका टाइम निकल जाता है. एक्ट्रेस कौन सी पसंद है आपको?
ایکٹریس کے حوالے سے تو کبھی اتنا میں نے غور نہیں کیا. ڈرامے دیکھتے ہیں کوئی تو ایکٹریس نہیں, میں نے کہا نا کہ بہت کم ٹائم ملتا ہے. میں نے کبھی مطلب اتنا زیادہ وہ نہیں کیا. اچھا کوئی اسٹوری ہو, اچھا کانٹینٹ ہو تو تب وہ دیکھ لیتے ہیں. کانٹینٹ ہو تو میں دیکھ میوزک لیتا ہوں. سنتے ہیں؟ میوزک سن لیتا ہوں کبھی کبھی. کس قسم کا میوزک سنتے ہیں؟ غزلیں سنتے ہیں یا آج کل کا جو میوزک آ رہا ہے؟ نہیں, آج کل کا میوزک تو سننا وہ اپنے کانوں کو بھی تکلیف دینے والی بات ہے, اور کوئی اس میں وہ نہیں ہے. لیکن جس کی شاعری اچھی ہو, چاہے وہ پرانے مطلب گانے غزلیں زیادہ سنتے ہیں. غزلیں ہوں یا مطلب آپ دیکھیں نا, گانے میں بھی تو شاعری ہوتی ہے نا. وہ چاہے پرانا گانا ہو چاہے نیا گانا ہو. بہت سارے نئے گانے بھی ایسے ہیں جن کی شاعری اچھی ہے, جس کے اندر ان کے جو ورڈز ہیں وہ اچھے ہیں. تو وہ انسان جب ایک دفعہ کبھی سنتا ہے تو دل چاہتا ہے کہ واپس سن لے. بہت دفعہ ایسے ہوا کہ میں کہیں سے گزر رہا تھا تو وہاں میں نے وہ سنا, مجھے وہ پسند آیا, پھر میں اپنے وہ جاتا ہوں اس کو کہتا ہوں یار یہ اس کے ورڈز ہیں, یہ والا گانا مجھے چاہیے, یہ چیز مجھے دے دیں. گنگناتے ہیں آپ خود؟ نہیں, گنگنایا کبھی نہیں. کبھی بھابھی کو گنگنا کے منایا؟ نہیں, ایسا کبھی نہیں ہوا. ایسی یا وہ ناراض ہی نہیں ہوتی آپ سے؟ وہ نہیں, یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ناراض نہ ہو. کیسے مناتے ہیں اگر ناراض ہو جاتی ہیں تو؟ ہیومن نیچر کیا کرتے ہیں, ڈرائیو پہ لے کے جاتے ہیں؟ ہاں کبھی ہو جاتا ہے. کھانا کھانے چلے جاتے ہیں؟ ہاں, وہ میں نے کہا نا کہ ہم ٹائم گھر پہ کم دیتے ہیں. اچھا, تو وہ ناراض ہو جائے تو تھوڑا سا ٹائم بڑھا دیتے ہیں. یا وہ اچھے وہ والے میسج بھیج کے, کچی کچی والے میسج بھیج کے مناتے ہیں. کبھی ان کو آپ سے کسی بات کی شکایت رہتی ہے یا ہر وقت ہی شکایت رہتی ہے ان کو؟ دیکھیں, موسٹلی ان کو کس بات کی شکایت رہتی ہے؟ ایک تو ٹائم کا سب سے بڑا ایشو ہے. اچھا, ٹائم پہ زیادہ لڑائی؟ سب سے بڑا ایشو ہے ٹائم کا. اور دوسرا یہ کہ گھر کے کاموں کا جو معاملات ہیں, شاپنگ ہو گئی, کسی قسم کی بھی, ایون میرے بھی اپنے چیزوں کے لیے بھی میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا. بعض دفعہ میں ان سے کہتا ہوں یار میرے لیے یہ لے آنا ہے, وہ لے آنا, وہی لے کر آ جاتی ہیں. تو ان کو بڑا یہ ہوتا ہے کہ کبھی تم ساتھ نہیں جاتے, اور گھر پہ بالکل توجہ نہیں ہے, تو اور ٹائم کم ہے, بچے بڑے ہو رہے ہیں, تو وہ شکایتیں تو ہیں. اوکے, ہاؤ مینی کڈز یو ہیو؟ کتنے بچے؟ میں 2 بچے. جی, ماشاءاللہ. ان کو انٹرسٹ ہے آپ کی طرح سیاست میں آنے کا؟ ابھی تو کچھ کہہ نہیں سکتا. میں چاہتا ہوں کہ جو وہ اپنے انٹرسٹ کے مطابق ہی کام کریں, لیکن پہلے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر لیں, پھر اس کے بعد ان کو جو اچھا لگے, وہ ایک میچورٹی کی ایج میں پہنچ جائیں. انہیں سیاست اچھی لگتی ہے تو سیاست میں آئیں, انہیں اچھا لگتا ہے کہ وہ بزنس کرنا چاہتے ہیں تو بزنس میں جائیں. تو ان کے اوپر میں خود چھوڑوں گا کہ وہ اپنی فیلڈ کو خود چوائس کریں, لیکن آفٹر دا میچورٹی. ہاں, جب وہ مطلب اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کر لیں, پھر اس کے بعد وہ جو بھی چاہے کر سکتے. آپ کس سے انسپائر ہو کے, آپ کو کن سے انسپریشن ملی؟ کوئی فیملی میں تھا آپ کے, کہ آپ وہ کس سے انسپائر ہوئے کہ مجھے اس سیاست میں آنا چاہیے؟ جی, یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. میں برے لوگوں سے انسپائر ہو کے سیاست میں آیا کہ اچھے لوگوں کو سیاست میں آنا چاہیے. بہت اچھی بات کی. زندگی میں انسان اتنا اچھے لوگوں سے نہیں سیکھتا ہے جتنا برے لوگوں سے سیکھتا ہے. تو آپ نے ان برے لوگوں سے سیکھا کہ آپ کو سیاست میں آنا ہے. سیاست وہاں سے سیکھی آپ؟ سیاست ان سے نہیں سیکھی, ان سے انسپائر ہوا کہ جی یہ لوگ اپنی مرضی سے سیاست کرتے ہیں, اور سیاست کو یہ اسی رخ پہ لے جا رہے ہیں جس رخ پہ وہ لے جانا چاہتے ہیں اپنے انٹرسٹ کے لیے. ایک عام آدمی جو ہے اور ایک مڈل کلاس جو ہے وہ بالکل اس کو دبا کے رکھا ہوا ہے, اس کو اس کا حق نہیں مل رہا. تو اس چیز نے مجھے اس طرف لے کر آئے کہ جی میں جاؤں اور ایک مڈل کلاس کی بات کروں, کیونکہ میں خود مڈل کلاس سے ہوں. تو میں مڈل کلاس کی بات کروں, مڈل کلاس کے لیے جو میں کر سکتا ہوں وہ کروں. تو یہی میں سب کے لیے میسج بھی دینا چاہتا ہوں اپنی ینگ جنریشن کو کہ بھائی سیاست بری چیز نہیں ہے. جس طرح آپ اپنی لائف میں دوسرے کام کر سکتے ہیں, اسپورٹس کھیلتے ہیں, سب چیزیں کرتے ہیں, تو آپ کچھ ٹائم اگر سیاست کو دیں گے تو میں سمجھتا ہوں اس ملک کے لیے بہت اچھا ہوگا. کیونکہ جو آئیڈیاز آپ کے پاس ہیں شاید وہ میرے پاس نہ ہو, جو میرے پاس ہیں شاید مجھ سے اوپر کے ایج گروپ کے پاس نہ ہو. ان کے پاس ایکسپیرینس تو ہوگا, لیکن آئیڈیاز جو ہیں وہ نئے شاید جتنی تیزی سے آپ ڈیولپ کر سکتے ہیں اتنی تیزی سے میں نہیں کر سکتا. کیونکہ ہماری ینگ جنریشن آلموسٹ ایک مطلب جنریشن گزر چکی ہے, اگلی جنریشن آ چکی ہے. بالکل بہت اچھی بات کی آپ نے. ہماری ینگ جنریشن آگے آئے گی تو ہی کچھ رد و بدل ہو سکتا ہے اس ملک میں. اینی ویز یہ بتائیں, جب آپ کبھی ویکیشنز پہ لے کے گئے ہیں کہ وہ اس کا ٹائم بھی نہیں ہوتا؟ کوشش کرتا ہوں, جاتا ہوں. کہاں جاتے ہیں موسٹلی ویکیشنز پہ جانا, کہاں پسند ہے؟ یہ تو ٹائم کے اوپر ہوتا ہے کہ جی ٹائم کتنا ہے ہمارے پاس. کہ
اگر کم ٹائم ہے تو ہم ناردرن ایریاز کی طرف چلے جاتے ہیں، یعنی اگر ایک ویک کا ٹائم ہے، اور اگر زیادہ ہے تو پھر ہم آؤٹ آف کنٹری بھی چلے جاتے ہیں. آؤٹ آف کنٹری کہاں لے کے جاتے ہیں فیملی کو؟ ایکچولی میری فیملی جو ہے جرمنی، لنڈن میں کافی لوگ سیٹلڈ ہیں فیملی کے، اور تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ لنڈن یا جرمنی چلے جائیں یا یو ایس چلے جائیں، یا دبئی اگر کم شارٹ ٹائم ہو تو کبھی دبئی چلے جاتے ہیں. کبھی یا عمرے پہ سب سے زیادہ پریفرنس سب سے زیادہ عمرہ ہوتی ہے کہ عمرہ کر لیں. ماشاءاللہ. کبھی وائف کو اعتراض ہوا ہے کہ آپ اکیلے ٹریول کرنے جا رہے ہیں کہیں باہر، تو وہ کہتی ہوں کہ نہیں آپ اکیلے نہیں جا رہے، آپ کے ساتھ کوئی ہے؟ کبھی اس طرح کی کوئی بات ہوئی؟ نہیں، یہ اب یہ میں ان سے پوچھ کے بتاؤں گا. یعنی کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا، آپ جب بھی ٹریول کرنے جاتے ہیں آپ اکیلے ہی جاتے ہیں، آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا؟ نہیں، میرے ساتھ اکثر لوگ ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ میں اکیلا جاتا ہوں، اکثر لوگ ہوتے ہیں میرے ساتھ، ہم ساتھ اکٹھے ٹریول کرتے ہیں. یہ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ میں اکیلے ٹریول کرتا ہوں. نہیں، میں ان کا نہیں پوچھ رہی، میں کچھ اور پوچھ رہی ہوں. کبھی انہوں نے شک کیا ہے آپ پہ؟ کہتی ہیں کہ نہیں ہر وقت کام نہیں کر رہے ہوتے، کچھ اور بھی کر رہے ہوتے ہو آپ ساتھ میں، کبھی شک ہوا ان کو؟ عورت ذات تو ہمیشہ شک میں ہی رہتی ہے، چاہے وہ وائف ہو، چاہے وہ فرینڈ ہو، چاہے وہ جو بھی ہو. یعنی کہ وہ آپ پہ شک کرتی ہیں؟ ہاں بالکل کرتی ہیں. نہیں، آپ میرے شو سے میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں، آپ بالکل شک نہ کریں، یہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اوکے جی، آپ ٹریول کر رہے ہیں جہاز میں، ٹھیک ہے، جہاز جا رہا ہے ایک ایسی خوبصورت دنیا کی جگہ پہ جہاں پہ صرف وہی لوگ جا سکتے ہیں جن کو محبت ہو آپس میں. آپ کے پاس ایک سیٹ خالی ہے، ٹھیک ہے، آپ کی ساتھ والی سیٹ خالی ہے، آپ کے پاس 3 آپشن ہیں، آپ کس کو ساتھ بٹھا کے لے کے جانا چاہیں گے؟ مہوش حیات، عائشہ خان یا عائشہ عمر؟ بڑا مشکل کوشچن آپ نے پوچھ لیا ہے. وہ تینوں اچھی ہیں. نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. بس میں یہی بتانا چاہ رہی تھی کہ ان کو عائشہ عمر، مہوش حیات اور عائشہ خان بہت پسند ہے. تینوں میں سے کسی کو بٹھانا ہے، کس کو بٹھائیں گے؟ نہیں تو جب یہ سچویشن آئے گی پھر ہم بس فیصلہ کریں گے. نہیں، میرا سوال تو پورا کرتے نا. آپ کی ساتھ والی سیٹ خالی ہے، کس کو بٹھائیں گے؟ دیکھیں اب تک تو ایسا آیا نہیں ہے چانس کہ مجھے کوئی فیصلہ کرنا پڑے. اگر چانس ملے ان کیس تو کیا کریں گے آپ؟ یہ بڑا مشکل سوال ہے، یہ ان چیزوں کے جوابات جو ہیں وہ دینا، اور بہت سارے لوگ پسند بھی کریں گے اور بہت سارے لوگ ناپسند بھی کریں گے اس کو. اچھا چلیں ایسا کرتے ہیں، ہم سوال بدل لیتے ہیں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ طارق صاحب کو یہ سوال پسند نہیں آیا، ہم سوال چینج کر لیتے ہیں. زندگی میں آپ کی کوئی ایسا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہو، کوئی شیئر کرنا چاہیں آپ؟ دیکھیں زندگی میں تو بہت سارے ایسے واقعات ہیں جو آپ کو یاد ہو، ایک آپ کی میموری ہو جس میں. کون سا سناؤں میں؟ کوئی ایک ایسا واقعہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ مطلب سب سے بڑا واقعہ تھا. مطلب ویسے تو بہت کچھ ہم نے اس شہر کے لیے کیا، بہت کچھ اس ملک کے لیے الحمدللہ میں نے کیا، اور مجھے یہ سب کچھ بہت کم ایج میں موقع ملا کہ میں نے کرنا شروع کیا. میں جب نائب ناظم بنا دیٹ ٹائم آئی واز اونلی 28، تو میں 28 ایئرس کا تھا. مجھے دنیا کے بڑے شہروں میں یہ موقع مل گیا کہ میں اس کا نائب ناظم بن گیا ہوں، ڈپٹی میئر بن گیا ہوں. دنیا میں جاتا تھا تو لوگ پہچانتے تھے. تو ایسے بہت سارے واقعات ہیں کہ اگر میں سنانا شروع کروں گا تو بہت ٹائم لگے گا، لیکن بعض دفعہ انسان جو ہے وہ سوچتا کچھ اور ہو کچھ جاتا ہے. میں ایک دفعہ گیا تھا عمرے پہ، تو میں نے سوچا تھا کہ مجھے خوب موقع ملے کہ میں ریاض الجنہ پہ خوب نمازیں پڑھ سکوں. تو بس اللہ تعالیٰ نے پورا کروا دیا. مجھے کوئی ایسا بندہ مل گیا، اس نے مجھے وہاں موقع دیا کہ آپ جتنی نمازیں پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھیں. میں 1 گھنٹہ وہاں پڑھتا رہا. روزہ مبارک پہ اس نے مجھے موقع مل گیا کہ جی میں کھڑا ہو کر حاضری دوں. اس نے کہا جتنا آپ کا دل کرتا ہے آپ کھڑے ہوں. میں 1 گھنٹہ روزہ مبارک پہ کھڑا رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے زندگی میں ناقابل فراموش. پھر مجھے یہ موقع ملے یا نہ ملے مجھے نہیں پتا، لیکن یہ وہ لمحات تھے جس کو میں بھول نہیں سکتا. مطلب اللہ نے آپ کی وہ خواہش پوری کر جی الحمدللہ کہ آپ کو وہاں سے کسی نے ہٹایا نہیں. جی مجھے ہٹایا نہیں، ورنہ وہاں وہ کھڑے نہیں ہونے دیتے. وہ آپ جائیں، آپ سلام کریں اور آگے چلے جائیں. تو میں 1 گھنٹہ وہاں کھڑا رہا. اس نے مجھے کہا آپ کا جتنا دل کرتا ہے آپ یہاں کھڑے رہیں، آپ کو کوئی نہیں ہٹائے گا. نہ مجھے ریاض الجنہ سے کسی نے ہٹایا،
نہ مجھے روز مبارک سے کسی نے ہٹایا. اٹس اے بلیسنگ فار یو ماشاء اللہ سے. کوئی ایک اچھا میسج ہماری ینگ جنریشن کو, ہماری یوتھ کو دینا چاہیں جاتے جاتے, کیونکہ آلموسٹ ہمارے شو کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. دیکھیں جی, میں نے پہلے بھی کہا تھا آپ کو کہ ہماری یوتھ کو چاہیے کہ وہ جہاں اور ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں, جہاں وہ اپنی اسٹڈیز پہ توجہ دیتے ہیں, وہ تھوڑا سا پاکستان کی پالیٹکس کو اور ہمارے حالات کو بھی اسٹڈی کریں, اور اس حساب سے ہمیں وہ پالیٹکس میں آئیں اور پارٹیسپیٹ کریں, اور ہمیں بھی کچھ سیکھنے کو ملے, اور ہمیں وہ ہو کہ ہمیں ایک ڈائریکشن تھوڑی سی بالکل ملے گی ان کے آنے سے. کیونکہ اب میں وہ بکس نہیں پڑھتا جو بکس وہ پڑھ رہے ہیں, میری اسٹڈی ان کی طرح نہیں ہوگی جس طرح وہ کر رہے ہیں. تو ہو سکتا ہے میں تھوڑا سا آئیڈیاز بہت ڈفرینٹ ہوں گے, کیونکہ ان کی سوچ بالکل فریش ہے, ان کا مائنڈ فریش ہے. ایک ڈاکٹر ہے, آپ ڈاکٹر کی اگزامپل لے لیں. ایک ڈاکٹر ہے جس نے آج سے 10 سال پہلے MBBS کیا, اور آج کا جو MBBS کرنے والا ہے اس کی اور اس کی اسٹڈیز میں اور اس کی سب چیزوں میں فرق ہے. اٹس اے ہیوج ڈفرنس. تو یوتھ آئے, اچھے لوگ آئیں پالیٹکس میں. یہ باہر بیٹھ کر, گراؤنڈ سے باہر بیٹھ کر صرف یہ باتیں کرتے رہنا, جی یار گراؤنڈ بڑا گندا ہے, یہاں لوگ بڑے گندے ہیں, یہ کیا اس کھیلیں گے. تو بھائی جب تک آپ اندر نہیں آؤ گے, آپ آ کے ان کو ٹھیک نہیں کرو گے, یا ان کو صحیح ڈائریکشن نہیں دکھاؤ گے, تو پھر تو وہ اپنی مرضی سے کھیلیں گے نا. بالکل, یعنی کہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں ہماری یوتھ کو آنا چاہیے, بالکل آنا چاہیے, بالکل آنا چاہیے. لیکن یوتھ جو ہماری ہے ان کے جو کانسیپٹس ہیں وہ بہت ہی نیگیٹو ہیں سیاست کے بارے میں. خیر, آپ کے اسی میسج کے ساتھ اب بہت اچھا لگا, آپ ہمارے شو پہ آئے, بہت اچھی مزے کی چٹ چیٹ کی ہم نے آپ کے ساتھ. ہم ملیں گے آپ سے اگلے شو میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, خدا حافظ.